أعوذ أعوذ بالله بالله من من الشيطان الشيطان الرجيم. الرجيم. میں میں اللہ اللہ کی کی پناہ پناہ طلب طلب کرتا کرتا ہوں ہوں شیطانی شیطانی مردود مردود سے. سے. بسم بسم اللہ اللہ الرحمن الرحمن الرحیم. الرحیم. اللہ اللہ کے کے نام نام سے سے شروع شروع جو جو بہت بہت مہربان مہربان رحمت رحمت والا. والا. یا یا بنی بنی اسرائیل اسرائیل اذکروا اذکروا نعمتی نعمتی التي التي انعمت انعمت علیکم علیکم واوفوا واوفوا بعهدی بعهدی اوف اوف بعهدکم بعهدکم وایا وایا فرحبون. فرحبون. اے اے یعقوب یعقوب کی کی اولاد، اولاد، یاد یاد کرو کرو میرا میرا وہ وہ احسان احسان جو جو میں میں نے نے تم تم پر پر کیا کیا اور اور میرا میرا عہد عہد پورا پورا کرو. کرو. میں میں تمہارا تمہارا عہد عہد پورا پورا کروں کروں گا گا اور اور خاص خاص میرا میرا ہی ہی ڈر ڈر رکھو. رکھو. وآمنوا وآمنوا بما بما أنزلت أنزلت مصدقا مصدقا لما لما معكم معكم ولا ولا تكونوا تكونوا أول أول كافر كافر به به ولا ولا تشتروا تشتروا بآياتي بآياتي ثمنا ثمنا قليلا قليلا وإياي وإياي فاتقون. فاتقون. اور اور ایمان ایمان لاؤ لاؤ اس اس پر پر جو جو میں میں نے نے اتارا، اتارا اس اس کی کی تصدیق تصدیق کرتا کرتا ہوا ہوا جو جو تمہارے تمہارے ساتھ ساتھ ہے، ہے، اور اور سب سے سب سے پہلے پہلے اس اس کے کے منکر منکر نہ نہ بنو بنو اور اور میری میری آیتوں آیتوں کے کے بدلے بدلے تھوڑے تھوڑے دام دام نہ نہ لو لو اور اور مجھے مجھے سے سے ڈرو. ڈرو. ولا ولا تلبسوا تلبسوا الحق الحق بالباطل بالباطل وتكتموا وتكتموا الحق الحق وأنتم وأنتم تعلمون. تعلمون. اور اور حق حق سے سے باطل باطل کو کو نہ نہ ملاؤ ملاؤ اور اور دیدہ دیدہ و و دانستہ دانستہ حق حق نہ نہ چھپاؤ. چھپاؤ. وَأَقِيمُوا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ الصَّلَاةَ وَآتُوا وَآتُوا الزَّكَاةَ الزَّكَاةَ وَارْكَعُوا وَارْكَعُوا مَعَ مَعَ الرَّاكِعِينَ. الرَّاكِعِينَ. اور اور نماز نماز قائم قائم رکھو رکھو اور اور زکات زکات دو دو اور اور رکوع رکوع کرنے کرنے والوں والوں کے کے ساتھ ساتھ رکوع رکوع کرو. کرو. أَتَأْمُرُونَ أَتَأْمُرُونَ النَّاسَ النَّاسَ بِالْبِرِّ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ وَتَنْسَوْنَ أَنفُسَكُمْ أَنفُسَكُمْ وَأَنتُمْ وَأَنتُمْ تَتْلُونَ تَتْلُونَ الْكِتَابَ الْكِتَابَ أَفَلَا أَفَلَا تَعْقِلُونَ. تَعْقِلُونَ. کیا کیا لوگوں لوگوں کو کو بھلائی بھلائی کا کا حکم حکم دیتے دیتے ہو ہو اور اور اپنی اپنی جانوں جانوں کو کو بھولتے بھولتے ہو ہو حالانکہ حالانکہ تم تم کتاب کتاب پڑھتے پڑھتے ہو؟ ہو؟ تو تو کیا کیا تمہیں تمہیں عقل عقل نہیں؟ نہیں؟ واستعینوا واستعینوا بالصبر بالصبر والصلاة والصلاة وإنها وإنها لكبيرة لكبيرة إلا إلا على على الخاشعين. الخاشعين. اور اور صبر صبر اور اور نماز نماز سے سے مدد مدد چاہو چاہو اور اور بے بے شک شک نماز نماز ضرور ضرور بھاری بھاری ہے ہے مگر مگر ان ان پر پر نہیں نہیں جو جو دل دل سے سے میری میری طرف طرف جھکتے جھکتے ہیں. ہیں. الذين الذين يظنون يظنون أنهم أنهم ملاقو ملاقو ربهم ربهم وأنهم وأنهم إليه إليه راجعون. راجعون. جنہیں جنہیں یقین یقین ہے ہے کہ کہ انہیں انہیں اپنے اپنے رب رب سے سے ملنا ملنا ہے ہے اور اور اسی اسی کی کی طرف طرف پھرنا. پھرنا. صدق صدق اللہ اللہ العظیم. العظیم.